बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 10th। चूँकि हम स्टोरी नंबर 4 आउट ऑफ बिजनेस के क्वेश्चन टेक्सचुअल क्वेश्चंस हमारा आज चल रहा है, हम इनको हम दिखा रहे हैं। तो आप देखिए कि हमने 4 क्वेश्चंस आपको दिखाए हैं। 4 क्वेश्चंस मैंने आपको सेंड किए हैं और उनको अंडरस्टैंड भी किया है। तो क्वेश्चन नंबर 5 देखिए, आप अपनी किताब जब आप वीडियो को देखेंगे तो अपनी किताब को देखिए, अपनी किताब को हाथ में लीजिए। आप देखिए मेरे हाथ में किताब है, आपकी टेक्स्ट बुक है और क्वेश्चन नंबर 5 है। क्वेश्चन नंबर 5 आपको किताब पर से ही उठाना है। यहाँ मैंने बोर्ड पर सिर्फ आंसर लिखा है, ये याद रखो। क्वेश्चन नंबर 5 जो है ये आपको यहीं से उठाना है, किताब से उठाना है, और आंसर इसका जो है वो मैंने बोर्ड पर लिखा है, वो मैं आपको अंडरस्टैंड भी करूँगा। तो आप देखिए क्वेश्चन नंबर 5 जो है, इट इज़ वाई डिड रामा राव डिसाइड टू सेंड इन एट लीस्ट 4 एंट्रीज फॉर द स्पेशल ऑफर क्रॉसवर्ड कंपटीशन। ये हमारा क्वेश्चन है कि रामा राव जो है उसने ये फैसला क्यों किया कि वो भेजेगा एट लीस्ट 4 एंट्रीज, कम से कम 4 एंट्रीज फॉर द स्पेशल ऑफर क्रॉसवर्ड कंपटीशन। स्पेशल ऑफर क्रॉसवर्ड कंपटीशन जो था उसके लिए उसने ये डिसाइड क्यों किया कि मैं इसके लिए 4 एंट्रीज भेजूँगा। तो ये हमारा क्वेश्चन है और इसका आंसर जो है दैट इज़ ऑन द बोर्ड एंड आई विल रीड इट। आप देखिए बोर्ड की तरफ, इसका आंसर जो है क्वेश्चन नंबर 5 का देखिए आप। वाइल स्टडीइंग द पजल he found only 4 doubtful corners. In order to be sure and leave no chance, he decided to send in at least 4 entries. जब उसने इन पजल्स को स्टडी किया, he found only 4 doubtful corners, 4 doubtful corners, उसने 4 doubtful corners देखे। in order to be sure, इसलिए कि उसको यकीन हो गया, एंड लीव नो चांस, और उसने चाहा कि मैं कोई मौका हाथ से नहीं जाने दूंगा। ही डिसाइडेड, उसने फैसला किया, टू सेंड इन एट लीस्ट 4 एंट्रीज, कि कम से कम मैं वहाँ इस क्वेश्चन के लिए इस कंपटीशन में अपनी तरफ से 4 एंट्रीज को भेजूंगा। माय डियर स्टूडेंट्स, आप देखिए यहाँ पर एक वर्ड है पजल, PUZZLE, पजल। ये पजल जो है आप लिखिए, इसकी मीनिंग लिखिए आप। पजल मीन, इसको हम इंग्लिश में रिडल कहते हैं, RIDDLE, रिडल भी कहेंगे, इसको पोपलेक्स भी कहेंगे, इसको कंफ्यूज भी कहेंगे। तो इसको उर्दू में जो है हम पहेलियाँ कहेंगे, उलझन कहेंगे। आप लिखिए इसके लिए पजल मीन रिडल, इसका दूसरा माने जो है इंग्लिश में रिडल है। और वी कैन से पोपलेक्स, वी कैन से कंफ्यूज। तो हम, आप देखिए मैं एक सेंटेंस, थोड़ा छोटा सा सेंटेंस बना रहा हूँ इस पर। वी डिड द पजल, वी डिड द पजल यानी हमने एक मुअम्मा हल किया, हमने एक उलझन को हल किया। वी डिड द पजल, हमने एक मुअम्मा हल किया। और यहाँ पर एक वर्ड है इसी क्वेश्चन में, डाउटफुल है, DOUBTFUL, डाउटफुल। आप लिखिए अपनी कॉपी पर, डाउटफुल मीनस questionable, doubtful means questionable, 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 or we can say suspicious, SUSPICIOUS, suspicious। हम एक मीनिंग और भी बता सकते हैं, unsure, UNSURE, unsure। तो इसको हम कहेंगे उर्दू में डाउटफुल को मशकूक, जिसमें शक हो। तो in order to be sure and leave no chance, he decided to send in at least 4 entries। ये हमारा क्वेश्चन नंबर 5 है। 5 क्वेश्चन जो है आपको अपनी किताब से उठाना है और आंसर जो है वो मैंने यहाँ पर लिखा है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 6 अपनी किताब पर देखिए आप। ये क्वेश्चन नंबर 6 है, वाई डिड रामा राव प्लान टू गो टू मद्रास। रामा राव ने ये मनसूबा क्यों सोचा कि वो मद्रास जाएगा, उसने मद्रास जाने की क्यों सोची। तो आप देखिए वो मद्रास के किस लिए जाना चाहता था। रामा राव डिसाइडेड, रामा राव ने फैसला किया, टू गो टू मद्रास इन ऑर्डर टू गेट सम जॉब, इसलिए ताकि वो वहाँ कुछ जॉब हासिल करे,
وہاں کوئی کام حاصل کرے اینڈ ارن سم ایکسٹرا منی اور وہاں کچھ زیادہ علاوہ پیسہ حاصل کرے علاوہ پیسہ کمائی اونلی کس لیے ٹو ڈو مور فار ہز چلڈرن اینڈ ہز وائف اپنے بچوں اور اپنی بیوی کی خاطر جو ہے ان پر خرچ کرنے کے لیے ان کی بہبودی کے لیے وہ ایکسٹرا منی کمانا چاہتا تھا کیونکہ اس نے دیکھا تھا کہ زندگی میں اس نے کتنی غم کھائی کتنی پریشانیاں اٹھائی حالانکہ زندگی سے تنگ آ کر وہ اپنے آپ کو پٹری پر لے گیا خودکشی کرنے کے لیے گیا لیکن اب وہ جب وہ معاملہ حل ہوا تو راما راؤ مرا جانا چاہتا ہے کام کرنے کے لیے اور بہت زیادہ پیسہ کمانے کے لیے تاکہ وہ اپنے بچوں اور اپنی بیوی کی تمام جو ان کی ڈیزائرز ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے. کوشچن نمبر 7. اب کوشچن نمبر 7 دیکھیے آپ اپنی کتاب پر آپ کی کتاب سامنے ہے اور what made Rama Rao believe that God had shown him mercy. راما راؤ کو کس چیز نے یہ یقین دلایا کہ اللہ تعالیٰ نے اس پر کہ گاڈ نے اس پر جو ہے رحم کیا اس پر رحم فرمایا. تو دیکھیے اس کا آنسر جو ہے کوشچن نمبر 7 کا راما راؤ اور میں نے آپ کو اس سے پہلی ویڈیو کلاس میں یہ لیسن بالکل انڈرسٹینڈ کیا ہے. راما راؤ had kept all hopes on special of a crossword competition and was sure to win. جو اسپیشل آفر کراس ورڈ کمپٹیشن تھا اس پر اس نے پوری جو ہے امیدیں باندھی تھی اور اس کو یقین تھا کہ یہ میں جیت لوں گا. when the result was declared جب اس کا رزلٹ نکلا and there was no prize for him اور وہاں اس نے دیکھا کہ میرے لیے کوئی انعام ہے ہی نہیں حالانکہ اس کمپٹیشن میں 4000 سے بڑھ کر 8000 کا پرائز تھا اور بہت اس کو اس وقت امید تھی کہ یہ 8000 میں حاصل کروں گا اور وہ چاہتا تھا کہ ان 8000 سے میرا کام بنے گا. ہی گاٹ شاکڈ اور جب وہ وہاں سے رزلٹ آیا کہ اس نے نہیں جیتا تھا اس کے حق میں یہ نہیں آیا تھا تو اس نے کیا وہ شاکڈ ہوا اس کو بہت دکھ ہوا وہ پریشان ہوا اینڈ ڈیسائیڈڈ ٹو اینڈ ہز لائف اور یہ شوق وہ برداشت نہ کر سکا اس نے فیصلہ کیا ٹو اینڈ ہز لائف کہ اپنی زندگی کا خاتمہ کروں آن ریلوے ٹریک کس پر ریلوے ٹریک پر. یہاں ٹریک ورڈ جو ہے TRAC کے ٹریک اور ٹریک مینز پاتھ اور وی کین سے ٹریک مینز پاتھ وے وی کین سے ٹریک مینز روٹ اور اس کو اردو میں ہم کہتے ہیں اس کو پٹری بھی کہتے ہیں. ریلوے کی پٹری جو ہوتی ہے وہاں پر گیا اپنے آپ کو ڈالا وہاں پر اس لیے کہ وہاں سے ریل گاڑی آئے گی اور راما راؤ کو کچل ڈالے گی اور اس طرح سے اس کی زندگی کا خاتمہ ہو جائے گا. when the train didn't arrive he got tired and returned to railway station. جب کچھ منٹوں کے بعد ٹرین نہیں آئی اور جب یہ تھک گیا پٹری پر لیٹا ہوا تھا اور انتظار میں تھا کب ٹرین آئے گی کب اس کو کچل ڈالے گی لیکن جب ایسا نہیں ہوا جب یہ تھک گیا تو راما راؤ اٹھا اور کہاں گیا واپس مڑا اسٹیشن کی طرف تاکہ دیکھے کہ اس ٹرین کو کیا ہو گیا. تو وہاں کیا دیکھتا ہے there he came to know that the train was arriving late by 3 hours because of an accident. اور وہاں کیا اس کو پتہ چلا کہ لیٹ جو ٹرین ہے اس کو 3 گھنٹوں کی جو لیٹ ہوا ہے بائی 3 hours 3 گھنٹوں سے اور کیوں بیکاز آف این ایکسیڈنٹ کیونکہ وہاں ایک حادثہ پیش آیا تھا. ہی سیڈ اور اس نے کیا کہا اوہ گاڈ ارے میرے اللہ یو ہیو شون می مرسی تو آپ نے مجھ پر کرم فرمایا آپ نے مجھ پر رحم فرمایا اور اس طرح سے اس کو ایک طرح سے نئی زندگی مل گئی. He ran back to his home believing to shoulder his responsibilities towards his family. وہ اسی وقت دوڑ کے گھر واپس گیا اور اس یقین کے ساتھ کہ میں یہ تمام ذمہ داریاں جو گھر کی ہیں جو میرے گھر جو فیملی ممبرس میرے ہیں میرے بچے ہیں میری بیوی ہیں جو ارادہ کر کے گیا کہ ان کی تمام رسپانسبلٹیز جو ہیں ان کی تمام تر ذمہ داریاں جو ہیں ان کو میں شولڈر کروں گا ان کو میں نبھاؤں گا اور پورا جو ہے یقین کے ساتھ گھر واپس لوٹا. اب کے بعد اس نے کہا کہ میں جو ہے میری جان بچ گئی اللہ نے مجھ پر رحم کیا اب میں جو ہے ایسی غلطی دوبارہ نہیں کروں گا اور اب میں شارٹ کٹ میتھڈز کا یوز اس کا استعمال کبھی نہیں کروں گا.
تو اس طرح سے اس نے وعدہ کیا کہ اب میں بہت زیادہ کام کروں گا اپنے گھر کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنی بیوی کے لیے. تو اس طرح سے مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ آج تک ہم نے 7 کوشچنز اس کے کیے اس لیسن کے. تو آپ جانتے ہیں کہ میں آپ کو ایک ایک کوشچن ڈالتا ہوں، ایک ایک کوشچن آپ کو بھیجتا ہوں. تو امید کرتا ہوں کہ آپ بھی اسی طرح سے ان کو اپنی کاپی پر نوٹ کرتی ہوں گی. تو اس طرح سے، اور بیچ میں آپ اپنی کاپی دکھاتے تھے، اور امید کرتا ہوں آپ بیچ بیچ میں اپنی کاپی دکھائیں گے تاکہ ہم سمجھیں، ہم کو پتہ چلے کہ آپ لوگ جو ہیں، آپ بچن جو ہیں، ہمارا کام کا اپنی نوٹ بکس پر مینٹین کرتی ہو. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.